अस्सलाम वालेकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इस वक्त जो सूरत हाल बन चुकी है, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से पीटीआई के लिए एक इंतहाई बुरी खबर आई, लेकिन अब पीटीआई के लिए सुप्रीम कोर्ट के फैसले से भी बुरी खबर, मतलब अगर इसे अब तक की सबसे बुरी खबर और निजाम की तरफ से, सिस्टम की जानिब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर बदतरीन वार कहा जाए, मार्क माई वर्ड्स, बल्ले का निशान लेना बदतरीन वार नहीं था, क्योंकि इमरान खान इन्हें आखिर तक लेके जा रहे हैं, आखिरी गेंद तक वो लड़ रहा है। बल्ले का निशान गया, कप्तान फिर भी लड़ रहा है, कप्तान अपने खिलाड़ी फिर भी उतार रहा है, कप्तान बायकॉट नहीं कर रहा। जो ये चाहते थे, फोर्स कर रहे थे कि पीटीआई करे, तो ये कैसे हो सकता है कि वो सिस्टम, वो निजाम जो इस नहज तक पहुंच गया पीटीआई को खत्म करने के लिए, वो अगला स्टेप ना उठाए। अब सुप्रीम कोर्ट फैसले से भी बुरी खबर जो पीटीआई के लिए आई है, तमाम उम्मीदवार पीटीआई के क्या नाअहल होने जा रहे हैं, इस हवाले से अहम तरीन डिटेल्स हैं। किस कानून का, किस शिक का सहारा लिया जा सकता है, इस पर भी बात करेंगे। और प्लान डी क्या हो सकता है अगर ऐसा होता है, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास क्या ऑप्शंस बच जाएंगी। ये नुक्ता समझना ज्यादा जरूरी है और इसका इदराक करना बहुत जरूरी है। बल्ले का निशान जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से लिया गया है, उसके बाद इस वक्त एक अच्छी बात भी हुई है। एक मखसूस सहाफियों का टोला, 1% 2% जो कि आले शरीफ के कुछ ज्यादा ही हामी हैं, इवन वो सहाफी भी जो काजी साहब के गुण गाते हैं, इवन वो सहाफी भी जो पीएमएलएन के हैं, प्रो पीएमएलएन हैं, इवन वो एनालिस्ट भी जो एंटी पीटीआई हैं, एंटी इमरान खान हैं, वो सब इस वक्त यक जुबान होकर सुप्रीम कोर्ट के इस जजमेंट पर हस्बे तौफीक अपनी लब कुशाई कर रहे हैं। हामिद मीर ने तो कह दिया रात को ही कि काजी साहब और साकिब निसार में कोई फर्क नहीं है। चीफ जस्टिस काजी फायजीसा ने अपने हाथों से इस इलेक्शन को मुतनाज़े कर दिया और इलेक्शन का मजा खत्म कर दिया। अब एक अच्छी चीज यह है कि चंद सियासी जमातों के कुछ इंतहाई लो लेवल के लोगों के अलावा, और ये इंटेलेक्चुअली, डेमोक्रेटली, पॉलिटिकली मैं उन्हें बहुत कमतर इंसान समझता हूं, उसके अलावा तमाम सियासी पाकिस्तानी सहाफी, हर तरह के तबका फिक्र से ताल्लुक रखने वाले लोग इस बात पर मुत्तफिक हैं कि एक 9 अप्रैल की अगर रात थी, तो कल भी जो रात थी वो भी पाकिस्तान की जमहूरियत के लिए स्याह तरीन रात थी। बहुत से लोग ये कह रहे हैं कि कल रात को बदला ले लिया गया रेफरेंस का। अब रेफरेंस का अगर बदला लेना होता तो वो बंदा तो इस वक्त दुबई में बैठा है, उससे बदला लेते, लेकिन चलें कोई बात नहीं। अब यहाँ पर एक चीज जो ये मान गए हैं वो ये है कि इमरान खान का मुकाबला नहीं कर सकते। आपने बल्कि मुझे कमेंट सेक्शन में ये बताना है कि नवाज शरीफ की सहूलत कारी में बहुत से लोग एक्सपोज हुए हैं और मुकाबला सख्त है। इस बात का इदराक है मुझे कि मुकाबला इस वक्त टक्कर का है कि नवाज शरीफ की सहूलत कारी कौन बेहतरीन अंदाज में करता है। लेकिन आपने मुझे बताना है कि अपेरेंटली जो इवेंट्स हुए हैं, उनमें सबसे बेहतरीन नवाज शरीफ का सहूलत कार कौन साबित हुआ है। अब ये जमहूरियत के लिए स्याह तरीन दिन कैसे है, आपने कुछ चीजों को समझना है। तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार आजाद हैसियत में इलेक्शन लड़ रहे हैं। फ्लोर क्रॉसिंग की इजाजत सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन के मुताबिक नहीं है, ये एक एस्टेब्लिश्ड फैक्ट है। यानी मेरा पार्लिमानी लीडर जो मुझे कहता है, मैं उसके खिलाफ अगर वोट देता हूं तो वो वोट काउंट ही नहीं होगा, इवन मेरे खिलाफ कार्रवाई भी होगी। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इंडिपेंडेंट ये इलेक्शन लड़ेगी, आजाद उम्मीदवार मैदान में उतरेंगे। ये पीटीआई की अभी तक की स्ट्रेटजी है कि हम आजाद उम्मीदवारों को प्रमोट करेंगे, हमारा इंतखाबी निशान इमरान खान है। पीटीआई का ये नया नारा है जिसके साथ इमरान खान, जिस पे इमरान खान ने ठप्पा लगा दिया, लोग उस पर ठप्पा लगाएंगे। ऑल्दो एक नाकाबिले तराफी नुकसान है इलेक्टोरल सिंबल बैठ के जाने से, क्योंकि कितने लोगों को आप आगाह कर पाएंगे। अर्बन एरियाज में कर लेंगे, रूरल एरियाज में एक चैलेंज होगा, पीटीआई कर लेगी, सोशल मीडिया की ताकत है। लेकिन जहां तक सोशल मीडिया ना पहुंचा, वहां तक डोर टू डोर कैंपेन जरूरी है। डोर टू डोर कैंपेन पीटीआई के कैंडिडेट्स को इन्होंने क्या करने देनी है। आरओ ऑफिस से उठा रहे थे कल पूरी रात। अब पीटीआई के बहुत ज्यादा लोग पार्लियामेंट आ जाते हैं, फॉर एग्जाम्पल सूबाई असम्बलियों और कौमी असम्बलियों में वो आजाद हैसियत में आ जाते हैं। और अब बहुत से तजियाकार ये भी कह रहे हैं कि पीटीआई
ان سب کو اپنے ساتھ رجسٹر کر کے مخصوص نشستیں بھی حاصل کر لیتی ہے۔ اب یہ سارے لوگ تو آزاد ہیں، ان پر تو کوئی قدغن نہیں ہے، یہ سارے کے سارے لوگ کسی کو بھی ووٹ دے سکتے ہیں۔ اس سے ہارس ٹریڈنگ اس طرز پر ہوگی، چاہے پیسے چلیں، چاہے پریشر چلے، چاہے دھمکیاں دھونس چلے، زبردستی چلے، کوئی پارلیمنٹ نہ پہنچ سکے، اسے نقصان پہنچایا جائے۔ آپ کے ملک میں پولیٹیکل سٹیبلٹی اس فیصلے کے بعد آپ کہیں کہ آ جائے گی، تو یہ کسی کی خام خیالی ہے۔ اب پاکستان تحریک انصاف کے لیے یہاں پر جو چیلنج ہے، جو میں نے ابتدا میں کہا کہ پی ٹی آئی کے لیے اس سے بھی بری خبر، کیا الیکشن کمیشن آف پاکستان کی بائسڈنس اس وقت کسی سے ڈھکی چھپی ہے؟ پہلا سوال۔ آپ یہی دیکھ لیں کہ کل پی ٹی آئی نظریاتی پر پی ٹی آئی ٹکٹ جمع کروا رہی تھی، اگرچہ پی ٹی آئی نظریاتی کا بندہ اٹھا کے اس سے پریس کانفرنس کروا دی گئی، پی ٹی آئی کے لوگوں کا ابھی یہ چیز پیچھا کرے گی۔ حالانکہ علامہ راجہ ناصر عباس کی مجلس وحدت المسلمین کے ساتھ آپ اتحاد کر سکتے تھے، شیخ رشید کے ساتھ اتحاد کر سکتے تھے، اور کوئی نہیں تو جمشید دستی کے ساتھ کر لیتے۔ یہ وہ لوگ ہیں جن کے ساتھ نظام جتنا برا کر سکتا تھا کر چکا، پریشر سسٹین کر گئے یہ سارے۔ ایون علامہ راجہ ناصر عباس نے یہ بات کنفرم کی ہے کہ پی ٹی آئی کے وفد نے ان سے ملاقات کی اور پوچھا کہ مجلس وحدت المسلمین جو عمران خان کے ساتھ ڈٹے ہیں کہ اگر ہمیں آپ کی جماعت کی ضرورت پڑے تو آپ کی کیا شرائط ہوں گی؟ تو انہوں نے کہا کہ ہماری کوئی شرائط نہیں ہے، خاص کر جب تک آپ مشکل میں ہیں، ہم آپ کے ساتھ ہیں، مشکل میں ہم نہیں چھوڑتے۔ تو علامہ راجہ ناصر عباس سے پوچھا گیا کہ آپ کہیں پریس کانفرنس تو نہیں کر دیں گے؟ تو انہوں نے کہا کہ ہم کربلا والوں کے ماننے والے ہیں، ہم سرنڈر کیسے کر سکتے ہیں، ہم سر کٹوا دیں گے، اور ان پہ اتنا ایزی بھی نہیں تھا کہ ٹارچر کر سکیں۔ اب یہ نہیں کیا گیا، یہ ایک الگ سوال ہے کہ پی ٹی آئی نظریاتی کا کیوں انتخاب کیا گیا؟ کپتان تو آف فیلڈ بیٹھا ہے، کپتان نے اسٹریٹجی بنا کر دے دی، اس اسٹریٹجی کو ایگزیکیوٹ تو فیلڈ کے اندر بیٹھے پلیئرز نے کرنا تھا، اور پلیئرز بھی کمپلیٹلی پولیٹیکل نہیں تھے، سارے نئے لائرز تھے۔ اب یہاں پر یہ جو واردات ہوئی ہے، یہ 15 دن پرانا اگر واقعہ ہے تو اس بندے کو انڈر گراؤنڈ کیوں نہیں کیا گیا؟ اسے ملک سے باہر کیوں نہیں بھیجا گیا؟ اور اتنی آسانی سے اس نے پریس کانفرنس کر دی۔ یہ ساری باتیں اپنی جگہ ہیں۔ اب پاکستان تحریک انصاف کیا کرے گی؟ وہ ایڈورٹائز کرے گی کہ ہمارے اس امیدوار کا یہ انتخابی نشان ہے، کسی کو چینک، کسی کو کچھ ملا ہے۔ پی ٹی آئی ہر ممکن کوشش کرے گی، سوشل میڈیا کا استعمال کرے گی، لوگوں کو اس میں انگیج کرے گی، اور کہے گی کہ آپ اپنے آس پاس لوگوں کو بتائیں، ہماری کمپین کریں۔ آلدو خان کا ووٹ تو نہیں مائنس ہو سکا، عمران خان کی مقبولیت میں %.5 کا بھی فرق نہیں آیا، لیکن پلان بی کا بلنڈر پلان ڈی تک لا سکتا ہے پاکستان تحریک انصاف کو۔ وہ کیسے؟ آپ ذرا دل تھام کے سنیں۔ جعلی ٹکٹس جمع کروانے کا موضوع ہے، آلدو یہ ٹکٹس جینون تھے، پی ٹی آئی نظریاتی کے ساتھ ایگریمنٹ ہوا، ایگریمنٹ کو میمورینڈم آف انڈرسٹینڈنگ کیوں کہا گیا؟ لیگلی بائنڈنگ نہیں ہوتے ایم او یو، اس کے اوپر سوال ہوگا۔ پھر سٹیمپ پیپر پہ یہ کیوں نہیں کیا گیا؟ پھر ایگریمنٹ کرتے ہوئے کوئی تصویر، کوئی ویڈیو اگر ایگریمنٹ سائن کرتے ہوئے بنایا، وہ بھی پی ٹی آئی پروڈیوس نہیں کر سکی۔ ٹیم کی انکمپیٹنس ہے یہ۔ اب کل تحریک انصاف نظریاتی والے نے ایک اعلان کیا اور کہا کہ یہ 2 نمبری ہے، یہ جال سازی ہے۔ اب جال سازی ایک بہت بڑا جرم ہے الیکشن کے پروسیس میں۔ اگر آپ مینشن کرنا بھول جاتے ہیں تو بھی آپ نااہل ہو جاتے ہیں الیکشن کے لیے، یہ نقطہ ذہن میں رکھیے گا۔ اب جس بندے سے انہوں نے کل پریس کانفرنس کروا دی، اس نے پی ٹی آئی پر الزامات بھی لگا دیے۔ اب جس بندے سے نظام نے، سسٹم نے جیسے بھی پریس کانفرنس کروائی، کیا اس بندے سے الیکشن کمیشن میں ایک درخواست نہیں دلوائی جا سکتی کہ میرے نام پہ جعلی ٹکٹس جاری ہوئے ہیں، میرے جعلی سگنیچرز کا استعمال کر کے جال سازی ہوئی ہے؟ یہ وہ نقطہ ہے۔ جعلی ٹکٹ جمع کرانے والے امیدواروں کے خلاف الیکشن کمیشن 167 کے تحت کارروائی کر سکتا ہے، اور سارے کے سارے امیدوار جن کا پی ٹی آئی نے اعلان کیا وہ نااہل ہو سکتے ہیں۔ ٹکٹس بھی اصل اور بندہ بھی اصل، بس پی ٹی آئی والے اختر ڈار کی یہ حفاظت نہ کر سکے۔ اب وہ بندہ مکر جائے گا اور کہے گا کہ میں نے تو یہ ٹکٹیں دی نہیں تھی پی ٹی آئی کے لوگوں کو، نظام پہلے سے تیار بیٹھا ہے۔ الیکشن کمیشن کی بے غیرتی پر کسی کو کوئی شک رہ گیا ہے؟ عدالتوں کا بھی آپ کانسیپٹ کلیئر ہو گیا ہے۔ اب اگر یہ نااہلی ہوتی ہے اور سارے کے سارے فرنٹ رنر امیدوار جو پی ٹی آئی کے ہیں
وہ میدان سے باہر ہو جاتے ہیں، ریس سے باہر ہو جاتے ہیں، انہیں نااہل کر دیا جاتا ہے، انہیں ڈسکوالیفائی کر دیا جاتا ہے 2 نمبری کے الزام میں، تو یہ معاملہ خطرناک ہو جائے گا۔ تو ان کے پاس رندہ پھیرنے کا اختیار آ گیا ہے۔ اب اس سے بچنا کیسے ہے؟ اب کپتان تو سرنڈر نہیں کرے گا، کپتان انہیں انتہا تک لے کر جائے گا، گھما گھما کے مارے گا، انہیں تھکا تھکا کے مارے گا۔ اس کے لیے ہمیں انتظار کرنا ہوگا کہ اب اگلی عمران خان کی اسٹریٹجی کیا ہو سکتی ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا۔